बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रिजवान हिलज़ई। मेरे साथ मौजूद हैं असद चौधरी साहब और वसीम मलिक साहब। नाज़रीन, ज़िमनी इलेक्शन मुकम्मल हो चुके, रिजल्ट्स आ चुके। जैसे भी आए उन रिजल्ट्स के बाद से पीटीआई के जो बयानिया था, जिसके अंदर ये पहले था कि वो इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेंगे, फिर इलेक्शन में कुछ हलकों में हिस्सा लिया और उसमें नून लीग ये कहती है कि उसको फतह हो गई है। तो अब तनकीद हो रही है कि ये गलत फैसला था, नहीं जाना चाहिए था। इमरान खान ने जब मना किया था तो क्यों इलेक्शन में गए। और उसके बाद से इस इलेक्शन के रिजल्ट्स के हवाले से भी ज़रा बात करेंगे, टर्न आउट के हवाले से बात करेंगे कि इमरान खान के उम्मीदवार जिन हलकों में नहीं थे वहाँ क्या सूरत हाल थी, जिन हलकों में थे वहाँ क्या हुआ। वसीम मलिक हरीपुर इलेक्शन को कवर करते रहे हैं, चौधरी साहब के पास कुछ एदाद शुमार हैं वो आपसे शेयर करेंगे। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी कल इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में पेश होंगे। कल वो इस्लामाबाद आ रहे हैं। कल इमरान खान की फैमिली से मुलाकातों का भी दिन है। इम्कान ये है कि शायद हम उनकी मुलाकात करवा दी जाए। इस सारी सूरत हाल के ऊपर तफसील से बात करेंगे। सबसे पहले चौधरी साहब, जो एक इमरान खान ने कहा कि इस इलेक्शन में अगर आप जाएंगे तो इस इलेक्शन को लेजिटिमेसी देंगे, और पार्टी में कुछ लोगों का ख्याल था कि नहीं, हमें मैदान खाली नहीं छोड़ना चाहिए। जिन लोगों का ये ख्याल था कि उनको मैदान खाली नहीं छोड़ना चाहिए, उनको अब तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है कि आपने क्यों, जब इमरान खान ये कह चुके थे कि आपने नहीं जाना इलेक्शन में, तो आप गए और देख लें आप रिजल्ट क्या सामने आया है। और दूसरी तरफ एक बड़ा फैक्टर ये है कि जिन हलकों में पीटीआई ने उम्मीदवार खड़े नहीं किए वहाँ पे जो टर्न आउट है या लोगों की जो एक बददिली है इस निज़ाम के साथ, वैसे भी ओवरऑल अगर आप देखें तो जिस तरह लोगों को अदालतों से नाउमीद कर दिया गया है, एक मुकम्मल प्लान के तहत अब इंतखाबी अमल से भी उनको नाउमीद किया जा रहा है ताकि तमाम रास्ते बंद हो जाएं और फिर लोगों के पास कोई और तब्दीली का रास्ता ना रहे कि वो खुद बाहर निकलें। लेकिन ज़रा ये थोड़ा सा आप जो दादुशुमार आपने सामने रखे हुए हैं, इसकी रोशनी में अपना तजिया पेश करें। बहुत शुक्रिया रिजवान साहब। देखें, वसीम मलिक साहब जो हैं ये कोर्स को कवर कर रहे होते हैं, और जब 2024 के आम इंतखाबात हुए उसके बाद जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बहुत सारी पटिशन्स जो हैं वो गई इलेक्शन कमीशन में गई, जो ज़ाहिर है इंसाफ के लिए गए, धांधली जो हुई थी उसके खिलाफ जब अदालतों का रुख किया तो बड़ा उसकी ना हौसला शिकनी की गई। निज़ाम ने यकीनी बनाया कि कोई हल्का ना खुले, कहीं पे हिसाब किताब ना हो, कहीं पे ये अंदाज़ा ना लगाया जा सके कि कौन जीता था कौन नहीं जीता था। हमने देखा जस्टिस तारक जहांगीरी जिन्होंने फॉर्म 45 मंगवा लिए थे इस्लामाबाद के तीनों हलकों के, तो फिर जस्टिस तारक जहांगीरी के साथ क्या हुआ। फिर हमने देखा जब महर शराफत की नशिस्त, जो वो क्लेम करते हैं कि उन्होंने मरियम नवाज जो कि वज़ीर आला के मनसब पे अब फायज हैं उनको शिकस्त दी, जब उसके मंगवाए गए फॉर्म 45 तो हमने देखा कि वो सारा प्रोसीजर कैसे रुका, कैसे रिटायर्ड जजेस जो हैं उनके हवाले किया गया, कैसे पहले आइन कानून बदला गया, फिर उसके बाद हमने देखा अदालती निज़ाम बदल दिया गया, आइन ही चेंज कर दिया गया। तो 2024 के इंतखाबात का हिसाब किताब ना हो सके ये यकीनी बनाने के लिए सरतोड़ कोशिशें की गई और फिर वो बंद जो है वो बांध दिया गया। ये जो हालिया इंतखाबात हैं, ज़िमनी इंतखाबात हैं, उसको बड़ा बढ़ा चढ़ा के मुस्लिम लीग नून ने, शहबाज शरीफ साहब का भी स्टेटमेंट आया उसके ऊपर, मरियम नवाज साहिबा जो हैं उनका भी उसके ऊपर एक लंबा चौड़ा स्टेटमेंट आया। लेकिन हम थोड़े से नंबर देख लेते हैं, ये तो कोई ऐसे दादोशुमार नहीं है, सिर्फ है कि वोटिंग टर्न आउट जो है वो क्या था, टर्नओवर ओवरऑल क्या था 2024 में, और फिर अब 2025 में जब ज़िमनी इंतखाबात हुए हैं। हरीपुर का इलेक्शन है, ये तो वसीम मलिक हमें तफसील से बताएंगे कि उसमें कुछ चीज़ें ऐसी भी आ रही हैं कि फॉर्म 45 जो वहाँ पे दिए गए उसमें कुछ अलहदा वोट्स हैं और जो अपलोड किए गए हैं वो इस किस्म की बेजाब्तियां जो है वो सामने आ रही हैं। वाले से नंबर है वो इनका दावा और है, और हाँ जी, अब देखें 2024 में आम इंतखाबात में जो टर्नओवर था NA 18 हरीपुर का वो था 49.88, 49.88 या 88। अब जो टर्नओवर दिया गया है वो है 42.09, तो इसमें 7% का ऑलमोस्ट 8%, 50% था 2000 अगर रफली हम उसको देखें तो 2024 इसमें एक डिक्लाइन है। इतना नहीं है, चलो हम मार्जिन दे देते हैं कि ज़िमनी इंतखाबात जब होते हैं तो लोगों उतनी खुशू खुशू से वोट नहीं डालते, बाहर नहीं निकलते। आप आगे चलकर बताइएगा, लेकिन ये जो फिगर है बड़ी माजरत के साथ मुझे इसमें भी बड़ा नहीं, उस पर तो हम आते हैं ना, उस पर तो हम आते हैं। NH 96 फैसलाबाद, ये जो तलाल चौधरी साहब का हल्का हुआ करता था, बिलाल बदर यहाँ पे कैंडिडेट थे, नवाब शेर वसीर वाली कॉन्स्टिट्यूएंसी थी, यहाँ से पीटीआई के उम्मीदवार ने 2024 में, मैं गलत नहीं हूं तो 1,30,000 के करीब, वो हैदर गालबन वहां पे कैंडिडेट थे, उनका नाम मुझे कंप्लीट याद नहीं है, उन्होंने 1,30,000 के करीब वोट लिया था। 49.88 ही यहाँ पे यानी वो था टर्नओवर था।
وہاں پہ اب آیا ہے 26.4646. تو یہ جو ٹرن اوور ہے یہ 20% سے زیادہ جو اس میں کمی ہے. 23%. کیا کوئی سوچے گا بیٹھ کے، الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ذمہ داران بیٹھ کے سوچیں گے کہ کیوں لوگوں کو اعتماد نہیں رہا اور کیوں لوگ ووٹ ڈالنے نہیں آئے؟ NA 104 صاحبزادہ حامد رضا کی کانسٹیٹوئنسی میں 49.58% ٹرن اوور تھا، جو کہ اب ہے 13.23%. 36% یعنی کمی ہوئی ہے اس کے اندر. لوگوں نے اس نظام کے اندر آ کے یعنی ووٹ ڈالنا گوارا نہیں کیا. اس کو ہم ایک اور ترتیب سے بھی پڑھیں گے. ابھی فی الحال مجھے اگلی ڈیٹیل بتانے دیں. NA 129 لاہور میں 40.36% ٹرن اوور تھا، جو اب بائی الیکشن میں 18.67 ہے. NA 143 میں 55.96% ٹرن اوور تھا 2024 میں، اب 21.42% ہے، یعنی ہاف سے بھی زیادہ اس میں گراوٹ آئی ہے. NA 185 45.84 اس میں ٹرن اوور تھا. زرتاج گل یہ کانسٹیٹوئنسی جیتی تھی، اب 32.61 ہے. ڈی جی خان میں میری 2-3 ساتھیوں سے گفتگو ہوئی، وہ خود حیران تھے کہ یہ 32.61 کیسے ہو گیا. وہ کہتے ہیں کہ پورا دن ہم نے پولنگ سٹیشنز پہ دیکھا، شاذ و ناظر کوئی بندہ آتا تھا اور آ کے ووٹ کاسٹ کرتا تھا اور چلا جاتا تھا، پھر بیٹھے رہتے تھے وہ جو الیکشن کمیشن کا عملہ جو وہاں پہ سارا پریزائڈ کر رہا تھا. 32.61 الیکشن کمیشن کہہ رہا ہے. اوورآل اگر ہم دیکھیں یہ جو 26% ٹرن اوور ہے، 13% ٹرن اوور ہے، اس کو ہم اس طریقے سے کیوں نہیں پڑھتے کہ 86.77% لوگ جو ہیں کانسٹیٹوئنسی کے ملک صاحب وہ کہتے ہیں کہ ہم ووٹ ڈالنے کے لیے جانا ہی نہیں ہے. یعنی ایک حلقے کے 86% لوگ جو ہیں وہ اس نظام سے لا تعلقی کر رہے ہیں. اس کی انٹرپریٹیشن یہ بھی ہو سکتی ہے کہ چونکہ ان کانسٹیٹوئنسیز کے اوپر PTI جو ہے اس نے بائیکاٹ کیا ہوا تھا، تو پھر یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ 86% جو لوگ تھے اس کانسٹیٹوئنسی کے اندر وہ PTI کے حامی تھے اور ووٹ ڈالنے نہیں آئے. یعنی اگر جس طریقے کی انٹرپریٹیشن آج کل دیکھنے کو ملتی ہیں چلے ہیں وہ نہیں کرتے. اب اس طرح ڈکلائن جو ہے یعنی کسی بھی معاشرے میں کسی بھی ملک میں ہم نے دیکھتے ہیں کہ لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ آئیں، انکرج کیا جاتا ہے کہ وہ آ کے ووٹ کاسٹ کریں تاکہ حکومت جو ملک کے اندر قائم ہو وہ تمام لوگوں کی حکومت ہو. یہاں پہ دھاندلی کر کے، بے ضابطگیاں کر کے، لوگوں کو انصاف نہ دے کے، پچھلا الیکشن جو 2024 کا تھا اس میں دیکھیں نا کہ پہلے آپ نے ایک پارٹی توڑ دی، امیدواروں کو گرفتار کروا دیا، لوگ اٹھا لیے گئے، پھر لوگوں کے فارم جب وہ الیکشن کمیشن کے آفس آ کے کاغذات نامزدگی جمع کروا رہے تھے وہ چھین لیے گئے، پھر اعتراضات لگا کے لوگوں کو الیکشن کی ریس سے باہر کر دیا گیا، انتخابی نشان چھین لیا گیا ایک پارٹی سے. اس کے باوجود مہم نہیں کرنے دی گئی، اس کے باوجود اتنا اچھا ٹرن اوور تھا. اور اب جب ایک جماعت بالکل سائڈ پہ وہ بائیک آؤٹ کر کے چلی جاتی ہے تو میرے خیال میں اس کی انٹرپریٹیشن بنتی یہی ہے کہ لوگوں نے لا تعلقی اختیار کی ہے اس نظام سے اور انہوں نے آ کے ووٹ ڈالنا اس کی زحمت ہی نہیں کی کیونکہ اعتماد نہیں. میں آپ کی طرف آنے سے پہلے میں ایک جسارت کروں گا، میں آپ کے جو نمبرز ہیں نا ان کو میں چیلنج کرتا ہوں. میں خود اس کو تسلیم نہیں کرتا. جی اور وہ کس طرح ایگزیجریٹڈ ہے وہ ذرا ہم وسیم ملک سے کہانی سنتے ہیں کہ ہری پور کے اندر یہ کہا گیا کہ 42% ٹرن آؤٹ رہا ہے. ویسے اس میں کوئی شک نہیں ہے چونکہ PTI کے وہاں پہ امیدوار تھے تو لوگ وہاں پہ نکلے بھی. عمر ایوب ایک وہاں پہ ان کا ظاہر اپنا ووٹ بینک بھی ہے. دوسرے جو مسلم لیگ نون کے امیدوار ہیں وہ بھی بالکل ان کا حالت ایسی نہیں ہے جو باقی ایون پنجاب میں، کیونکہ ان کا اپنا ذاتی ووٹ بینک بھی ہے. وسیم ملک صاحب، ہری پور کے الیکشن میں آپ نے صبح سے لے کے رات تک جو دیکھا کیا وہ ریفلیکٹ کرتا ہے ان اعداد و شمار میں جو ٹرن آؤٹ کے حوالے سے؟ اچھا میں اس طرف آتا ہوں. ابھی جو آپ اس کی تشریح کر رہے تھے نا یہ سارے انتخابات کے اعداد و شمار کی، دیکھیے ووٹ ایک تبدیلی کا راستہ ہوتا ہے آپ کے پاس. آپ یہ چاہتے ہیں کہ فیصلہ میرا چلے گا، میں جسے چنوں گا وہ مجھ پہ حکومت اپنا حق حکمرانی آپ حق حکمرانی کسی اور کو سونپتے ہیں. جو یہ لوگ نہیں آ رہے ہیں نا وہ تبدیلی کے اس پرامن ووٹ کی پرچی کے ذریعے جو تبدیلی آتی ہے اس سے اعلان بغاوت کر رہے ہیں. ان شارٹر رن اگر ہم دیکھیں تو موجودہ جو ہماری رجیم ہے وہ پہلے دن سے یہ چاہتی تھی لوگ مایوس ہوں، لوگ باہر نہ نکلیں، لوگ پولیٹیکل ایکٹیویٹی جن لوگوں کو بالخصوص پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان نے انہیں سیاست سے روشناس کرایا یا اس میں انوالومنٹ کے لیے متاثر بھی ہوئے کچھ لوگوں کے خواب بھی تھے. بہرحال پوری ایک پولیٹیکل آئیڈیالوجی ہے.
تو ان لوگوں کو کیٹر کرنے کے لیے یہ سب کچھ کیا جاتا رہا. تو آپ شارٹر رن میں تو بڑے کامیاب ہو گئے ہیں, نو ڈاؤٹ یہ بہت بڑی کامیابی ہے موجودہ رجیم کی, کامیابی سے لوگوں کو مایوس کرنا. لیکن ان لانگر رن جب آپ دیکھیں تو پھر وہی بات کہ جیسے ہم پختونخوا کے حوالے سے, امن کے حوالے سے بات کرتے ہیں, تو اب اگر پنجاب بھی پرامن ووٹ کی پرچی کے ذریعے تبدیلی سے بغاوت کر رہا ہے تو پھر دوسرا راستہ کون سا بچتا ہے وہ ہم سب جانتے ہیں. آج نہیں کل, کل نہیں پرسوں, 2 سال 4 سال 6 سال. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے کہ لوگوں کی ووٹوں کی پرچی سے اعتماد اٹھے اس پرامن تبدیلی کے راستے سے. وہ تو جان بوجھ کے دکھاتے ہیں کہ یہ طاقت ہے, طاقت ہی چلے گی. آپ یہ جو سوچ رہے ہیں کہ ہم کوئی ووٹ کی پرچی کے ذریعے تبدیلی لا سکے, آپ کچھ نہیں کر سکتے. آپ کے ووٹ کو ہم جوتے کی نوک پہ رکھتے ہیں, یہی میسج دیا جاتا ہے نا. ایک تو الیکشن میں یہ میسج دیا, دوسرا آپ نے پاکستان کے عدالتی نظام کے ساتھ جو کچھ کیا جو ابھی آپ بتا رہے تھے, تو پھر آپ روز لوگوں کے پاس راستہ کون سا چھوڑ رہے ہیں. اور پھر یہاں پر ایک بات کی جاتی ہے, پاکستان تحریک انصاف ایک انتشاری جماعت ہے, تو میں داد دیتا ہوں اس انتشاری جماعت کو جو اپنے بقول ان کے دھاندلی ہوئی ہے N18 ہری پور میں, ان کی حکومت کے ہوتے ہوئے وہ اس دھاندلی کو نہیں روک پائے, وہ وہاں پر کچھ غیر آئینی اقدامات جو ہے وہ غیر قانونی کام جو ہے وہ نہیں کر پائے, تو وہ بہت بڑی فاشسٹ جماعت ہے. بہرحال اب آتے ہیں واپس اس کے جو آپ نے N18 ہری پور کے حوالے سے بات کی. دیکھیے کوئی شک نہیں یہاں پر پارٹی کے ووٹ سے زیادہ شخصیات کا ووٹ ہے, چاہے وہ عمر ایوب ہیں, ان کے بھائی ہیں, یا پھر جو بابر نواز خان صاحب تھے. دیکھیے یہ پاکستان کے قومی اسمبلی کے بڑے حلقوں میں شمار ہوتا ہے. ووٹس کے حساب سے 7.5 لاکھ سے زائد ووٹ ہے, رقبے کے حساب سے اس ایک پورے ضلع کی صرف ایک سیٹ ہے, اور پھر اس ایک سیٹ کو 6 اضلاع ٹچ کرتے ہیں پنجاب اور پختونخوا کے مختلف دور دراز کے پولنگ سٹیشنز ہیں, دیہات ہیں, رسائی وہاں تک مشکل ہے. بہرحال سر ہوا یہ کہ ہم صبح 8 بجے وہاں پر پہنچے. 3 تحصیلیں ہیں, تحصیل غازی اسی میں آتی ہے, تحصیل ہری پور ہے, اور پھر تحصیل خان پور ہے جہاں اسلام آباد اس کو کنیکٹ کرتا ہے. نکیال ہے یا منکیال کچھ اس طرح سے اسلام آباد کا, مکھنیال کا علاقہ. سر 1 بجے تک ٹرن آؤٹ نہ ہونے کے برابر تھا, اکا دکا لوگ آ کر ووٹ کر رہے تھے. ہم پولنگ سٹیشن کے اندر جاتے, ہم پوچھتے تو کہیں پہ اگر 400 ووٹ ہے تو ووٹ کاسٹ ہوئے ہیں 40-50. ایون کہ میں وہ ایک گاؤں ہے ریحانہ, وہ صدر اور سابق فیلڈ مارشل رہے ہیں, بلکہ فیلڈ مارشل تو وہ ایک حیات ہوتا ہے, فیلڈ مارشل محمد ایوب خان صاحب. تو ہم ان کے آبائی گاؤں گئے جو عمر ایوب صاحب کا گاؤں ہے. 1300 ووٹ تھے. اچھا اس میں بابر نواز کا کیمپ ہی نہیں تھا نا, وہ سارا انہی کا علاقہ تھا. سر 1300 ووٹ دن 2 بجے تک وہاں پر بھی صرف 350 ووٹ کاؤنٹ پول ہوئے, جو ان کا ہوم سٹیشن ہے. آپ وہاں سے اندازہ لگائیں. اسی طرح بابر نواز کا جو علاقہ ہے وہاں پر ہم گئے تو وہاں پر بھی یہی صورتحال تھی. اچھا اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ جو وہاں کے لوگ تھے, امیدوار تھے, ان کی گاڑیاں وہ پینک میں تھے, دوڑتی نظر آئیں لوگوں کو نکالنے کے لیے, گھروں سے اٹھانے کے لیے کہ ووٹر تو نہیں نکل رہا. اس کے بعد لوگ نکلے, لیکن اتنی بڑی تعداد میں نہیں نکلے کہ آپ 42% ٹرن آؤٹ مجھے بتا رہے ہیں. اور پھر اس میں دوسری بات, 600 پولنگ سٹیشن ہے سر. اگر اوسطاً جو یہ 3.5 یا 3,30,000 ووٹ فارم 47 کے مطابق تمام امیدواروں کو پڑا ہے, اگر میں اسی کو 600 کے اوپر ڈیوائیڈ کرتا ہوں تو 527 ووٹ اوسطاً پول ہوتا ہے ایک پولنگ سٹیشن پہ. آپ کتنے پولنگ سٹیشن پہ گئے؟ میں تینوں تحصیلوں کی 1 درجن سے زائد, مطلب درجنوں پولنگ سٹیشن ہے. کوئی میں نے جب رات گنے تو میں 18-20 پولنگ سٹیشن پہ گیا تھا, اور وہ تینوں تحصیلیں تھی, کوئی ایک جگہ نہیں تھی. وہاں پہ ایوریج پول کتنا؟ جو میں ایک پولنگ سٹیشن پہ گیا وہاں پر کوئی 1400 ووٹ تھا, اور وہاں شام 4 بجے تک میکسیمم وہ 600 پول ہوا تھا. لیکن یہاں مجھے کیا لگ رہا ہے کہ 600 پولنگ سٹیشن, ایوریج ووٹ 587 اوسطاً اگر کاسٹ ہوا ہے تو آپ کے پاس یہ نتیجہ نکلتا ہے. تو مجھے اگین سمجھ نہیں آئی کہ یہ اتنے ووٹ کیسے پڑ گئے. دوسری بات سر, جتنا بڑا علاقہ ہے نا, جتنا بڑا حلقہ ہے نا, وہاں آپ یہی ہوتا ہے نا جب انتخابات ہوتے ہیں تو جو پریزائڈنگ افسران ہوتے ہیں وہ باکسز سمیت RO آفس کی جانب رخ کرتے ہیں, وہاں پہنچتے ہیں, سبمٹ کراتے ہیں. رات 2 بجے تک 600 پولنگ سٹیشن کے نتائج RO آفس کے پاس پہنچ چکے تھے. کیسے؟ وہ جو ایک حلقہ جس پہ میں دن بھر دوڑتا بھاگتا رہا گاڑی پہ بھی, وہ بھی میں پورا نہیں دیکھ پایا, لیکن وہ سارے لوگ اکٹھے ہوئے. ہری پور کی تحصیل کے جو ریٹرننگ افسران تھے ان کے پاس وہ پہنچ چکے تھے 2 بجے تک, اور ریزلٹ کمپائل ہو چکا تھا. اور 2 بجے سے پہلے وہ ریٹرننگ افسر جو ہے, وہ ریٹرننگ جو آفس تھا وہ تبدیل ہو کے اس کو اسی جگہ پہ منتقل کیا گیا. ویسے یہ بڑا حیران کن تھا, یہ ویسے شفیع جان آفریدی نے آج اس کے اوپر پریس کانفرنس کی ہے. یہ جو آفس انہوں نے رات گئے تبدیل کیا, مطلب اس کی ضرورت کیوں پیش آئے گی, اور پھر
18 को तो जब हम देख रहे थे जो फॉर्म 45 के हवाले से नताइज आ रहे थे, उसमें तो अच्छी खासी लीड थी पीटीआई की। अच्छा वो देखिए, जो 26,000 की लीड बता रहा था ना, वो उमर अयूब का कैंप था। वहां पे अब सूरत हाल क्या थी? वो फॉर्म 45 उनका दावा था कि दावा तो था। उमर अयूब का जो कैंप ऑफिस था ना, वो फॉर्म 45 के मुताबिक ही दावा कर रहा था लीड का। मीनवाइल जो बाबर नवाज खान का कैंप था, वो अपने नताइज का दावा कर रहा था, उसे लीड थी। मीनवाइल जो वहां के लोकल सहाफ़ी थे जो फॉर्म 45 जो को रिसीव हो रहे थे और वो अपने नताइज कंपाइल कर रहे थे, वो सबसे एक्यूरेट थे। और उसमें यह था कि आपको ना कभी 2000 जो शहरनाज उमर अयूब हैं वो लीड ले जाती थी, कभी 2000 बाबर नवाज खान, तो वो बड़ा नेक टू नेक चल रहा था। और ये ग्राउंड रियलिटी थी, कोई वन साइडेड नहीं था। ग्राउंड रियलिटी में बड़ा नेक टू नेक मुकाबला था। लेकिन जब आरओ ऑफिस ने फिर तीसरी चौथे फरीक ने नताइज जारी किए, तो सर शुरू ही उन्होंने कोई 18,000, मेरे ख्याल में पहले 14,000 13,000 की लीड से किया और फिर नताइज बढ़ते गए। तो ये जो फिगर है, मुझे एक बात बताएं, 8 फरवरी से ज्यादा लोग चार्ज हो सकते हैं? 8 फरवरी से ज्यादा पाकिस्तान की तारीख में अगर हम देखें तो वो शायद 1971 वाले इंतखाबात हुए जो नहीं तस्लीम किए गए थे, 70 वाले, उसके अलावा तो कभी नहीं हुए इस तरह के इंतखाबात। उसमें इस हल्के में 50% टर्नआउट हो और अब 42% तक पहुंच जाए और लोग भी ना हो। अच्छा, आप किसी भी वहां के लोकल से पूछ लें, लोगों को इंटरेस्ट नहीं था इस इलेक्शन में वोट डालने का। पीटीआई की अगर बात करें, पीटीआई का पार्टी वोट भी है, लेकिन लोग मायूस थे। उमर अयूब, ये एक रियलिटी है, लोग उमर अयूब के नाम से मायूस थे। फिर उनकी जो उम्मीदवार की एहलिया थी, तो लोग ये चाहते थे कि अगर उनके भाइयों में से कोई एक हो जाता तो नतीजा मुख्तलिफ होता। तो बहरहाल ये एक सूरत हाल थी। सही है। अच्छा, ये जो आपने बात की है ना, उसमें एक चीज़ तो ये है ना कि ठीक है, लोगों ने नहीं निकले वोट, लोगों ने उमर अयूब के लिए भी नहीं निकले, क्योंकि 8 फरवरी को लोग इमरान खान के लिए निकले थे। और इस दफ़ा इमरान खान जो है वो इलेक्शन में जाना ही नहीं चाहते थे। एक फैक्टर ये भी था कि मतलब उसमें दूसरा ये कोई बड़ा डिफरेंस भी क्रिएट नहीं कर सकता था। लेकिन इस तरह से जी, अब देखिए, शाद खटक साहब का मुझे याद आया कि मैंने ये इनका ट्वीट देखा था। अब ज़ाहिर है एमएनए हैं, केपीके से हैं और कहीं ना कहीं लोग इनको अकाउंटेबल समझ भी रहे हैं। शाद खटक हो गए, सोहेल अफरीदी हो गए या बाकी लोग कि भाई सूबाई हुकूमत आप लोगों की थी तो धांधली शांधली कैसे हुई, उसके मुख्तलिफ जवाब वो दे सकते हैं। अब शाद खटक ये कहते हैं हरीपुर इलेक्शन में आरओ और डीआरओ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मुलाजम और अमला हैं, सूबाई हुकूमत का नहीं, लेकिन प्रिजाइडिंग ऑफिसर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के हैं, जिन्होंने फॉर्म 45 में जीते हुए उम्मीदवार शहरनाज उमर अयूब का वोट सही लिखा है, लेकिन आरओ ने यकदम नताइज तब्दील करना शुरू कर दिए हैं किसी इधर उधर की बात में गए बगैर। अगर ये केपीके हुकूमत के लोग हैं, प्रिजाइडिंग ऑफिसर वही थे। फिर ये इनको हुकूमत जो है को बनाए कमिशन, इन लोगों को बुला ले नहीं वो और बुला के पूछ ले कि फॉर्म 45 के क्या नताइज। वो तो उमर अयूब साहब क्लेम करते हैं कि उनके पास भी कोई 602 में से कोई 516 पोलिंग स्टेशन के नताइज जो है रात गए तक उनको मौसूल हो चुके थे, जिसमें वो अपनी लीड का दावा कर रहे थे। मगर मुझे एक बात बताएं, जब उनके पास भी फॉर्म 45 हैं जो इन्हीं प्रिजाइडिंग अफसरान ने दिए हैं, तो वो कहाँ जाके दिखाएंगे? 8 फरवरी के इंतखाबात में पीटीआई का हर उम्मीदवार फॉर्म 45 लेके घूम रहा है। हाँ, कई सुनवाई नहीं हो रही। 90 दिनों के अंदर ट्रिब्यूनल ने फैसला करना होता है, अभी तक ट्रिब्यूनल से फैसले नहीं किया ना। तो देखिए वो देखेंगे, बात होती रही है ना पहले कि कमीशन बना दे। वो तैमूर झगड़ा साहब की कॉन्स्टिट्यूंसी थी, वो बंगर साहब की कॉन्स्टिट्यूंसी थी। इमरान खान साहब कहते रहे कि आप कमीशन बना के देखें केपीके हुकूमत, तो वो मुसद्दक अब्बासी साहब ने गालिबन उसके ऊपर काम किया भी था। तो ये एक मौका तो है कि अगर उनके केपीके हुकूमत के मुलाजमीन हैं तो उनको बुला के ये तो पूछ प्रीत की जा सकती है ना कि भाई असल ओरिजिनल फॉर्म 45 बताएं जी, कौन सा थे, टैली करवाएं। देखिए ना, ये अब जितनी भी हम गुफ्तगू कर रहे हैं, वैसे ये एक गैर ज़रूरी प्रैक्टिस अब बन गई है ना। मतलब इसमें लोगों का इंटरेस्ट भी नहीं है और ना ही ये चीज़ इतना मैटर करती है। बट स्टिल ये है कि आपको किस हद तक जाना पड़ता है ना। आप ये देखें कि कल रात जैसे शफी जान ने भी ये इल्ज़ाम लगाया कि वहाँ पे QRA फोर्स और इसके अलावा जो रेंजर्स है उन्होंने उसको आरओ ऑफिस को घेरे में लिया था, पुलिस को वहाँ जाने की इजाज़त नहीं थी और वहाँ पे इलेक्शन कमीशन का अमला था जिन्होंने नताइज तब्दील की, नताइज का ऐलान किया। तो अब आप फॉर्म 45 लेके फिरते रहे, तब किस अदालत में जाएंगे? आप अमीनुद्दीन खान के पास जाएंगे। आज अदालत में अमीनुद्दीन खान के पास इमरान खान के वकील ने भी कोई अर्जी लगी थी, तो उन्होंने क्या कहा था, ये भी कोई बड़ी इंटरेस्टिंग। देखिए, उन्होंने कहा कि जिस अदालत ने उन्हें जेल भेजा है वहां से जाकर रजू करें मुलाकात के लिए। ये तो खैर ठीक है, प्रैक्टिकली तो वो ठीक कह रहे हैं कि इस वक्त इमरान खान से मुलाकात की इजाज़त सिर्फ एक शख्स दे सकता है, अमीनुद्दीन खान
تو بڑی معذرت کے ساتھ وہ آئینی عدالت کے جج ہیں، مگر وہ بالکل ان کی کوئی حیثیت نہیں، نہیں ان ہے. کو کیا آئینی عدالت کے جج عمران خان سے ملاقات کروانے کے لیے وہی نا، تو ان کو آئینی عدالت کا جج. اچھا آئینی عدالت ہے نا، تو پھر ریئیکٹ بھی آئینی عدالت کی طرح کرو. یہ ایک سیشن کورٹ کی طرح ریئیکٹ کر رہی ہے. اچھا بہرحال یہ کچھ چیزیں ہیں، کچھ اعداد و شمار آپ کے سامنے رکھے ہیں. اب جیسے صاحب کل سہیل آفریدی صاحب الیکشن کمیشن میں پیش ہو رہے ہیں اور الیکشن کمیشن نے ان کے خلاف کیس تو تیار کیا ہوا ہے. کیا امکان ہے کوئی معافی تلافی ہو جائے گی ان کی؟ یار اب الیکشن کمیشن کوئی آئینی عدالت والا جو ہے اس سے کوئی بہت بڑا آفس ہے، یعنی آئینی عدالت سے کوئی بڑا آفس ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان. اس وقت اتنا بڑا آفس ہے کہ وہ ایک امیدوار کو نااہل قرار دے دیتا ہے. حالانکہ جب وہ بھلے وقتوں کی سپریم کورٹ تھی تو وہ ڈکلیریشن دے چکی تھی متعدد فیصلوں میں کہ الیکشن کمیشن کے پاس ڈکلیریشن دینے کا یا نااہل کرنے کا کوئی اختیار نہیں ہے. لیکن چونکہ اب آئینی عدالت امین الدین خان یحییٰ آفریدی اب میں یا کوئی بھی صحافی بیٹھ کے خود تبصرہ کر سکتا ہے اس کے اوپر کہ کیا ہوگا، جو دل میں ہوا یا جو مطلب انہوں نے سوچا ہوا وہی ہونا ہے. آفریدی کو ہم نااہل کرتے ہیں تو کر دے، الیکشن کمیشن ہے، کچھ بھی کر سکتا ہے. کیا ہے نہیں، گراؤنڈ ریالٹیز اس طرح سے ہیں کہ میرے خیال میں بہت سوچا جائے گا، کیونکہ وہاں کے کے کی گراؤنڈ ریالٹیز ہم اگر گورنر راج آپ نے نہیں لگایا، آپ کی خواہش تھی سہیل آفریدی کا راستہ روکنے کی، آپ وہ نہیں روک پائے. ایسی کوئی چیز تو انہوں نے نہیں کی، مطلب کوئی ایسا اسٹیٹمنٹ نہیں تھا ان کا. نہیں، وہ انتخابات کی حد تک تھا. وہ کیو آر ایف، وہاں پر پاک فوج کی تعیناتی اور دیگر معاملات تھے اس وقت، اس کا جواز، وہ جواز تھا. وہ جواز سہیل آفریدی نے بہرحال خود دے دیا ایک اسٹیٹمنٹ کی صورت میں. اب انتخابات ہو چکے ہیں تو میرے خیال میں کل وہ اگر آ بھی جائیں تو کوئی جرمانہ ہوگا یا کوئی معافی تلافی ہوگی. تو مطلب یہ کوئی ایسی چیز تو نہیں ہے نا کہ وہ کہتے ہیں کہ میں پھر صبح نہیں ہونے دوں گا. ظاہر ہے وہ یہ تو نہیں کہہ رہے کہ اللہ معاف کرے کہ میں جان سے مار دوں گا. نہیں، اس وقت وہ یہی کہہ رہے ہیں نا کہ کیا کیا انہوں نے جو کچھ ہو گیا تو جنہوں نے کیا انہوں نے دن کی روشنی بھی دیکھی اور رات کا اندھیرا بھی دیکھا. صحیح بات ہے. تو یہ کچھ چیزیں. ناظرین اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.